تشریف لانے جناب چودھری عامر سلطان چیمہ صاحب، جناب چودھری عامر سلطان چیمہ صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے قابل صاحب، میرے محترم، میرے بزرگوں، بھائیوں، نوجوانوں، پیارے بچوں، السلام علیکم۔ میرے برادر فیصل چیمہ صاحب نے بڑی اچھی گلیں کی ہیں، اور میں سب تو پہلے 53 کی تمام برادریوں کا شکر ادا کرنا، اور خصوصی طور پہ عیسا کھیل بلوچ برادری کا، اور تمام انہوں برادریوں کا جنہوں نے آج اکٹھا کر کے سانوں یہ دعوت دیتی اور یہ موقع فراہم کیتا کہ اسی ایک دوجے دے نال مل کے تعارف بھی ہو گیا ماشاءاللہ۔ اور اس جگ دا، کیونکہ جدو فیصل صاحب دسیا اس جگ کا سانوں بہت کچھ، کیونکہ لوگوں نے سانوں ووٹ اسی کروں دیتے سن کہ پچھلے گلاں ویکھ کے جو چیمہ صاحب دے کم ویکھ کے اسی اس طرح اس 3-4 سال چینجنگ کرتے ہیں بہت سارے مسائل جیسے کر کے، لیکن پھر بھی فیصل صاحب نے ماشاء اللہ اس علاقے کو نظر انداز نہیں کیتا، اپنا خیال رکھا ہے۔ اور اتنے جو سفاس نامہ پیش کیتا گیا ان شاء اللہ میں منو ہم اس دے اتنے پوری کوشش کروں گا، کوشش نہیں کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ پورا عمل کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے سب شروع ہوا گے۔ یقیناً سارے ملکی حالات کچھ اس طرح نہیں ہے جس طرح کہ سنوں پہلے مل گئے ہیں۔ اج پنجاب حکومت بھی ہے ماشاء اللہ، پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بھی ہے، لیکن بہت سارے مسائل ہیں کیونکہ مرکز دی حکومت نہ ہوتی ہوئے تو کر کے بیوروکریسی کا تعاون نہ کرتی ہوئے تو بہت سارے بجٹ جا پچھلی حکومت جی چار ماہ رہی ہے انہوں نے بنایا، 3 جون بجٹ بننا ہوتا ہے تو وہ بجٹ جڑا ساری حکومت کو نہیں، لیکن پچھلا بجٹ جی ہوں نظر ثانی کر کے سانوں امید ابھی تک تو نہیں، لیکن امید ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں کے یا چند مہینوں کے سانوں گرانٹ مہیا کرن دے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ وہ سب سے پہلے جی ترجیح ہوئے گی تاریخ پنڈ کے واسطے جو سکول کی اپگریڈیشن ہے، جہاں فیصلہ کیا میں مل کے کریں گے، پھر پنڈ کے بازار کے حوالے نال، پنڈ کی نکاسی کے حوالے نال، اور خصوصی طور پہ جو واٹر سپلائی کا، کیونکہ فیڈریشن پلانٹ سے چاہتے ہیں کہ ان شاء اللہ واٹر سپلائی کی بھی ابھی پوری کمنگ کریں گے۔ پیچھے رہ گئی گیس والے مسئلہ، میں گیس کا پوری تقریباً منظوری لے رہی ہے، لیکن وہ عمل درامہ اس کو نہ ہو سکے کہ جو عمل درامہ ہونا سی ادو گیس کی شارٹی ریوائز کر کے اس سال جنوری سے وہ بین لا دیا گیا، اور یہ بین برقرار ہے کہ کوئی بھی گیس نہ میٹر لگ سکتا ہے نہ گیس کا کوئی ترقیاتی کام ہو سکتا ہے۔ وہ جس طرح ہی پابندی ہٹے گی، وہ کہ حکومت ساری نہیں افواہ تھے، لیکن اس باوجود جس طرح ہی پابندی ہٹے گی ان شاء اللہ تعالیٰ تارے پنڈ کے دونوں تارے پنڈوں سے گیس کا جو کام ہے وہ شروع ہو جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، جس طرح جواب دے چاہتے ہیں۔ میں آخر کے پھر سارے برادریوں کا شکریہ ادا کرنا اور معذرت کرنا کہ کچھ مجھے دیر ہو گئی، کیونکہ میں کافی فاصلہ تھی، نفر ٹریفک جام سی پور جانا کو، میں اندر پنڈا میں چھوڑنا آیا ہوا اور کافی مجھے کافی دیر تک اتنے رکنا پیا، اس لیے میں معافی چاہنا کہ تمہیں میرا کافی انتظار کرنا پیا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ نیا فیصل ان شاء اللہ مل کے جس طرح شفقت کی تھی، محبت کی تھی، اس کو ان شاء اللہ اگے بڑھ کے اِسی کام کر کے اپنے بزرگوں کی جی مثال ہے، سارے بزرگوں کی روایت ہے، ان شاء اللہ اس کو برقرار رکھتے ہیں، تاریخ خدمت کا پوری تاریخ خدمت کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ بہت بہت آخر کے